अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं सद अब्बास भट्ट एडवोकेट हाई कोर्ट प्रोग्राम कानून क्या कहता है के साथ हाजिर खिदमत हूँ। नाजरीन, आज 3 मौज़ूआत पर जो है वो गुफ्तगू करेंगे और आइनी और कानूनी ज़ाविये से जांचने की कोशिश करेंगे कि इसके बारे में आखिर कानून और आइन कहता क्या है। एक तो हम बात करेंगे कि जनाब अभी ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से एक जजमेंट आई जिसके अंदर इस चीज़ को वाज़ह किया गया कि जनाब जो FCC कोर्ट है, जिसे फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कहते हैं, और सुप्रीम कोर्ट जो है उसके दरमियान एक जो है वो एक कहने के एक मुकाबलेबाजी जाहिर की जा रही थी कि जनाब किसको फोकियत होगी। तो इस चीज़ को क्लैरिफाई किया गया कि कोई भी कोर्ट किसी दूसरी कोर्ट का एपलेट कोर्ट नहीं है। मीनिंग देयर बाय कि अगर FCC कोर्ट से कोई जजमेंट आएगी तो उसे सुप्रीम कोर्ट के अंदर असील नहीं किया जा सकता, और वाइस वर्सा, यानी कि अगर सुप्रीम कोर्ट से कोई जजमेंट आएगी तो उसे भी FCC कोर्ट के अंदर चैलेंज नहीं किया जा सकता। ये बता रहे हैं और एक जजमेंट के जरिए, और इसके अंदर उन्होंने जो है मुख्तलिफ आर्टिकल जो है आइन के उनका भी हवाला दिया, उसके ऊपर बात करेंगे। और दूसरा हम बात करेंगे कि सेक्शन 7E जो इनकम टैक्स से मुतल्लिक था, प्रॉपर्टी के टैक्स के मुतल्लिक था, उसको FCC कोर्ट ने जो है वो गुज़श्ता रोज जो है सेट असाइड कर दिया। इसके ऊपर क्या टैक्सेस लागू होते थे प्रॉपर्टी के, जो जिसको ख़त्म किया गया, क्या इसके अंदर कुछ लोगों को फ़ायदा भी होगा, और जिन लोगों ने वो टैक्सेस अदा कर दिए क्या उनके रिफंड होंगे, उस पर बात करेंगे। और तीसरा हम बात करेंगे कि लॉयर्स के अंदर एक टर्म इस्तेमाल होती है कि जनाब डन बेस के ऊपर आपका मुकदमा किया जाएगा, आपको रिजल्ट जो है वो गारंटीड किए जाते हैं। क्या हमारे प्रोफेशन के अंदर इस चीज़ की इजाज़त दी जा सकती है, या इस चीज़ का जो है वो कोई एक फोर्स ही किया जाता है कि जनाब आप कह सकें कि जनाब आपका केस 100% होगा। इसके ऊपर पाकिस्तान बार कौंसिल की तरफ से एक ऑब्जर्वेशन आई है, उसके मुतालिक भी बात करेंगे। तीनों मौज़ूआत को डिस्कस करने के लिए आज मेरे साथ स्टूडियो में जो है वो शामिल गुफ्तगू होंगे मेहर मोहम्मद इकबाल साहब, एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है। आप इन्हें पहले मेरे प्रोग्राम में काफ़ी दफ़ा देख चुके हैं, गहरा और बेलाग तज़किया करते हैं। और साथ ही साथ मुझे ज्वाइन करेंगे हशाम अताउल्लाह, बैरिस्टर हैं और हम इन्हें सीनियर एडवोकेट के तौर पर जानते हैं, हाई कोर्ट के अंदर प्रैक्टिस करते हैं। इनकी मौजूदगी का भी फ़ायदा उठाएंगे। और साथ ही साथ मुझे फ़ोन पे ज्वाइन करेंगे दिलनवाज चीमा साहब, एडवोकेट हाई कोर्ट हैं, कॉर्पोरेट सेक्टर के अंदर एक माना जाना नाम है, उनको भी हम शामिल गुफ्तगू करेंगे। मैं इकबाल साहब आपसे बात का आगाज़ करूँगा, और सबसे पहले मैं यही बात जानना चाहूँगा कि ये जो क्लैरिटी आई है, अच्छी एक जजमेंट है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, जिसके अंदर उन्होंने बता दिया कि जनाब FCC कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के अंदर कोई दौड़ नहीं है। कोई ये नहीं है कि जनाब आप कहें कि जी एक का फैसला आ गया तो अब जो है वो आप उसकी अपील फाइल कर सकते हैं। आप समझते हैं मुनासिब बात हुई है, क्लैरिटी आ गई है, प्रैक्टिस के अंदर फ़ायदा होगा? अच्छा, मैं समझता हूँ कि ये बहुत क्लैरिटी आई है, क्योंकि पहले एक अबहाम था कि कहीं FCC यानी फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट कोई सुपीरियर कोर्ट तो नहीं है, सुप्रीम कोर्ट के ऊपर कोर्ट तो नहीं है। ठीक, लेकिन मेरे ख्याल में इस जजमेंट के बाद ये क्लैरिटी आ गई है कानूनी हलकों में भी और तमाम लॉयर्स के लिए भी, तमाम कोर्ट्स के लिए भी, कि दोनों में से कोई भी सुपीरियर कोर्ट्स नहीं है। दोनों का अपना पैरेलल जो है वो जुरिसडिक्शनल फ्रेमवर्क है। फॉर एग्जांपल सिविल मैटर्स में, क्रिमिनल मैटर्स में, फैमिली मैटर्स में, रेंट मैटर्स में वो सारी की सारी अपील्स जो हैं, वो जो भी ऑर्डर चैलेंज होंगे वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में होंगे। क्रिमिनल मैटर में सिवाय नैब मैटर्स में जो रिसेंटली एक अमेंडमेंट आई थी, पिछले प्रोग्राम में हमने इस पर बात की थी, सिवाय उसके वो बाकी तमाम क्रिमिनल अपील्स भी वो सुप्रीम कोर्ट जाएंगी। उसके अलावा जो भी बाकी मैटर्स हैं, जो कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स हैं, यानी जो तमाम हाई कोर्ट्स में डायरेक्टली 199 के तहत जो भी पिटीशंस फाइल होंगी, उनके अगेंस्ट जितनी भी अपील्स होंगी वो सारी की सारी वो FCC में जाएंगी। जी ठीक। अच्छा, लेकिन इस पे मैं जब आपने मुझे ये टॉपिक भेजा तो उस वक्त मैं जब देख रहा था तो मेरे जहन में एक सवाल आया कि जस्ट फॉर एग्जांपल अगर मेरे जहन में है कि इस मैटर में सुप्रीम कोर्ट की जुरिसडिक्शन बनती है और मैं सुप्रीम कोर्ट में अपील फाइल कर देता हूँ, जी ठीक, और सुप्रीम कोर्ट उसमें एज्यूम भी कर लेती है जुरिसडिक्शन, जबकि एक्चुअली उसमें FCC की जुरिसडिक्शन बनती है। जी ठीक। तो FCC तो क्या अगर वो गलत फैसला हो जाता है और सुप्रीम कोर्ट कहती है कि हाँ इसमें मेरी जुरिसडिक्शन है, तो दूसरी पार्टी के पास क्या ऑप्शन है कि ऐसे केस में कि उस ऑर्डर को कहां पे चैलेंज करे? रिव्यू की एक पिटीशन में अच्छा जी, रिव्यू में आ सकती, लेकिन अगर रिव्यू में भी अगर यही फैसला बरकरार रहता है तो जी ठीक। अच्छा, दूसरी सूरत में अगर FCC में अगर मैं कोई अपील फाइल कर देता हूं और FCC कहती है कि हाँ इसमें मेरी जुरिसडिक्शन है, तो अगर वो दूसरी पार्टी उससे एग्रीव्ड है और वो समझती है कि ये गलत फैसला है,
تو وہ کہاں جائے گی؟ جی ٹھیک. تو یہ ایک میرے خیال میں یہ ایک انٹرسٹنگ پوائنٹ ہوگا کہ اگر فار ایگزامپل سپریم کورٹ کہتی ہے کہ اس میں ہماری جیورسڈکشن ہے اور دوسری سائڈ پہ اگر سائلنس ہے یا کوئی ایف سی سی کا اگر فیصلہ نہیں آیا تو پھر کیا صورتحال ہوگی؟ کیا صورتحال ہوگی؟ میں واپس آؤں گا اقبال صاحب آپ کی طرف. چیمہ صاحب میں آپ کو جو ہے وہ آپ سے جاننا چاہوں گا, آپ نے بھی یہ خبر دیکھی ہے, ظاہر ہے ابھی اس کے اندر ایک ڈیٹیل ججمنٹ بھی سامنے آئے گی, بٹ ایک خوشائن فیصلہ ہے ایک ہمارے قانونی حلقوں کے اندر. ایز اے پٹیشنر بھی اگر آپ کو ایک ایمبیگوٹی رہتی تھی تو اس فیصلے کے بعد جو ہے وہ جو کہ جسٹس آنریبل جسٹس شاہد بلال صاحب نے اور آنریبل چیف جسٹس جو ہے یا افریدی صاحب نے فیصلہ دیا ہے, اور اس کے اندر آپ سمجھتے ہیں کہ بہتری آ گئی ہے, کلیئرٹی آ گئی ہے, کیا پوائنٹ آف ویو ہے آپ کا؟ جی بچوں میں سمجھتا ہوں ان تک تو بالکل ٹھیک ہے, کچھ آئین بات ہے کہ اس میں ضرورت ہو گئی ہے. اول بات یہ تھی کہ کبھی اس طرح کا کوئی پروویژن آئین میں تھا تو نہیں کہ ایک عدالت دوسری عدالت کی اپیل سنا کرے گی, مطلب سپریم کورٹ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کی یا فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ سپریم کورٹ کی اپیل سنا کرے گی, ایسا تو کوئی اس میں پروویژن تھا ہی نہیں. لیکن یہاں پہ یہ چیز ہو گئی, وضاحت ہو گئی, ٹوٹل کہنے اس کو بالکل کلیئرٹی سے لکھ دیا گیا کہ دونوں ایکول کوآرڈینیٹ برانچز ہیں اپنا ایپیکس کورٹ کی. اب ہم اس کو سپریم کورٹ تو نہیں کہیں گے لیکن ہم یہ کہیں گے ہائیسٹ کورٹ, یا کم از کم یہ ہمیں کہنا پڑے گا ہائیسٹ لیول پہ اب دو کورٹس ہیں, فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے اور سپریم کورٹ ہے. تو جب آپ ہائی کورٹ سے اوپر آئیں گے اس کے بعد آپ کے سامنے دو راستے کھلیں گے اور آپ کے مقدمے کی نوعیت کی بنیاد کے اوپر طے کیا جائے گا کہ آپ کا کہاں پہ جانا چاہیے مقدمہ. تو اب اس کے پاس اگر وہ بات ہے کہ اگر آئینی معاملہ ہوگا تو وہ آئینی عدالت میں جائے گا, اور اگر آئینی معاملہ نہیں ہوگا تو دوسری عدالت میں چلا جائے گا. لیکن جس طرح بھی اقبال صاحب نے بھی کہا, ہوتا یہ ہے کہ دیکھیں آئین جو ہوتے ہیں, یہ اکثر میں بات آپ کے شو میں کرتا ہوتا ہوں, یہ ان میں بہت کم گنجائش ہوتی ہے رد و بدل کی. ایک حرف جو ہے وہ بڑا سوچ سمجھ کے اس میں تبدیل کرنا ہوتا ہے, کیونکہ اس کے اثرات بہت دور تک جاتے ہیں. اور بہت ممالک نے اور بہت لوگوں نے, ذہین لوگوں نے 200 300 400 سال کا جو یہ ابھی طویل عرصہ گزرا ہے ماڈرن جورسپروڈنس کا, بڑا وقت اور خیال لگایا ہوا ہے ان آئینی ڈھانچوں کو قائم کرنے میں. تو اس میں جو رد و بدل ہوتی ہے اس کی جو سب نتائج ہوتے ہیں وہ یکدم جو ہے ابتدا میں ذہن میں آنے مشکل ہوتے ہیں. تو جب آپ چلتے ہیں تو نظر آتا ہے, پتہ چلتا ہے کہ اس میں یہ بھی چیز رہ گئی یا وہ بھی چیز رہ گئی, یا اس میں یہ پرابلم یا قباحت پیدا ہو رہی ہے جب اس کو عمل میں لے کے آتے ہیں. یقیناً اس میں ایک یہ بالکل انہوں نے صحیح بات کی کہ ایک نظر آ رہا ہے کہ اس میں مسئلہ بن سکتا ہے کہ اگر وہ عدالت خود اپنا فیصلہ کر لیں. بہرحال اس کا برائے ابھی آن دا فیس آف اٹ تو یہی ہے کہ وہ خود فیصلہ ہی کرے گی عدالت جس کے پاس معاملہ گیا کہ اس کی جورسڈکشن ہے. اچھا چیمہ صاحب ایک سوال لیجئے گا ضمنی, وہ یہ ہے کہ ٹھیک ہے دونوں کورٹس ایک دوسرے کی اپلیٹ کورٹ نہیں ہیں, لیکن اس کے باوجود جو ایک ایسا معاملہ آ جائے جیسے بھی اقبال صاحب نے بھی انڈیکیٹ کیا کہ ان کی جو ججمنٹ ہیں وہ کیا بائنڈنگ ہوں گی ایک دوسرے کے اوپر, یا بالکل آزاد ہے ایک کورٹ دوسرے سے, یا اس کے اندر وہ اس کے اندر سے کچھ جو ہے وہ اڈاپٹ کر سکتی ہیں؟ کیونکہ ظاہر ہے سپریم کورٹ کا ایک پچھلا جو سارا جو ایک جورسپروڈنس ڈیولپ ہوا اسے ایف سی سی کورٹ یکسر تو بالکل رد نہیں کر سکیں گی. ایسے ہی ہے. اور ابھی ریسنٹلی آپ کو یاد ہوگا, مجھے یاد پڑتا بھی ریسنٹلی ایک فیصلہ آیا تھا کہ جس میں ہولڈ ہوا تھا کہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے جو فیصلے ہوں گے وہ بائنڈنگ ہوں گے باقی ساری عدالتوں کے اوپر. ٹھیک. تو ایک یہ بھی معاملہ ہوگا دیکھنے کے لیے کہ وہ کس طرح, اب یہ سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا اور پہلے جو ہے وہ ویو یہ ہے کہ آپ کا فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کا کانسٹیٹیوشنل میٹرز پہ تو ڈیفینیٹلی پھر بائنڈنگ ہوگی باقی ساری عدالتوں کے اوپر. تو بٹ ہیونگ سیڈ دیٹ اگر ایسا ہو بھی تو اس کا یہ تو مطلب نہیں ہو جائے گا کہ وہ اس کے اوپر سپیریئر عدالت آ گئی ہے ان دا سینس آف اپیلیٹ. ورٹیکل جو ہے تو اس کے نظام کے اندر تو اس کے اوپر عدالت نہیں وہ بیٹھتی, لیکن آئینی معاملات کے اوپر وہ آخری عدالت ہوگی.
बिल्कुल ठीक है, पॉइंट है। चीमा साहब हमारे साथ रहिएगा, मैं शाम आपकी तरफ आऊंगा। जी जी, आपने भी खबर सुनी, क्या ओवरव्यू है आपका, किस तरह से करेंगे? अच्छा, इसमें ना एक चीज तो बट साहब ये है कि ये काफी हद तक ना क्लैरिटी आ गई है इन अ सेंस के जो बेसिकली एक समझ लें एडवर्स व्यू था कि एफसीसी और सुप्रीम कोर्ट जो है वो बेसिकली कोई एक कंसिडर किया जा रहा था कि सुप्रीम कोर्ट वाज अ सबऑर्डिनेट ऑफ एफसीसी, तो ऐसी चीज जो है वो उसको बिल्कुल डिसरप्ट कर दिया गया है। और एक चीज सबसे इंपॉर्टेंट ये है कि आफ्टर द 27th अमेंडमेंट जो क्लैरिटी लॉ के अंदर आई है, उसके अंदर एफसीसी जो आपकी फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट है उसको एक्सक्लूसिव ज्यूरिसडिक्शन दे दी गई है इन कॉन्स्टिट्यूशनल मैटर्स। अब लेट्स सपोज के अगर फॉर इंस्टेंस कोई ऐसा मैटर जो कि कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशन किसी भी प्रोविंशियल हाई कोर्ट के अंदर फाइल की गई है, उसकी जो फॉर एग्जांपल एपेलेट, इन अदर वर्ड्स इन सिंपल लैंग्वेज अगर देखा जाए तो उसकी जो एपेलेट ज्यूरिसडिक्शन है वो अंडर आर्टिकल 175E उसको कंसिडर किया गया है, एंड आर्टिकल 175 उसको कंसिडर किया गया है इन अफेक्ट के उसकी एपेलेट ज्यूरिसडिक्शन जो है वो एफसीसी है, फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट। ऑन द अदर हैंड अगर देखा जाए तो जो आर्टिकल 185 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है वो इंपावर करता है और एक्सक्लूसिव ज्यूरिसडिक्शन देता है, ओरिजिनल ज्यूरिसडिक्शन सुप्रीम कोर्ट को, कि कोई भी ऐसा मैटर जो कि बेसिकली इन लेमैन्स लैंग्वेज जिसका फॉर एग्जांपल ट्रायल कोर्ट से चलता आ रहा है एंड टिल द सुपीरियर कोर्ट्स, उसकी जो भी वो है डिग्री है या फॉर एग्जांपल कोई भी जजमेंट है या कोई भी फॉर एग्जांपल डिसीजन इन क्रिमिनल एम्बिट में फॉल करता है, उसको चैलेंज किया जाएगा सुप्रीम कोर्ट के अंदर। अब यहां पे कंफ्यूजन बेसिकली ये आ रही थी कि जो एक हायरार्की का एक रिलेशनशिप डेवलप हो रहा था, उस बेस के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन थी वो जो फेडरल कोर्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की ज्यूरिसडिक्शन थी वो ओवरराइड कर रही थी सुप्रीम कोर्ट को। तो ये बेसिकली फैसले ने बहुत ज्यादा जो एक अनसर्टेनिटी पैदा हुई थी उसको ये क्लैरिटी दे दी है कि हर आफ्टर द 27th अमेंडमेंट जो भी ज्यूरिसडिक्शनल पावर्स हैं एफसीसी के पास और सुप्रीम कोर्ट के पास वो डिफाइंड हैं इन द कॉन्स्टिट्यूशन, और उसके अंदर किसी किस्म की कोई भी जो है वो मिसकंसेप्शन डेवलप नहीं हो सकता। मैं पॉइंट आया, मैं एक बात साहब की तरफ लेके चलता हूँ। एक बात साहब, एक जो ये भी तासुर था, कमेंट पे सुनने आए कि एफसीसी कोर्ट के अंदर ये कहा गया ऑनरेबल जजेस साहब की तरफ से कि भाई आप सुप्रीम कोर्ट के फैसले आप क्यों दिखा रहे हैं? तो क्या अब हम एज ए प्रेसिडेंट या एज ए नज़ीर जब हम पेश करते हैं तो हम उसके अंदर जाहिर इस चीज़ को थोड़ा मलूज़े हाथे रखते हैं कि जनाब हाई कोर्ट में पेश कर रहे हैं तो डीबी में है तो सिंगल की ना हो, तो यानी कि सुप्रीम कोर्ट की हो, अपर फोरम की हम बात करते हैं। तो क्या अभी जो एफसीसी कोर्ट के अंदर आप आर्ग्यू करेंगे या ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के आगे आप आर्ग्यू करेंगे तो आप इंटरप्रिटेशन के लिए नोट रिगार्डिंग द बाइंडिंगनेस ऑफ द प्रेसिडेंट आप मिसाल के तौर पे तो पेश कर सकते हैं? अच्छा, ये बात आपकी दुरुस्त है कि ये बात जजेस की तरफ से एफसीसी की हियरिंग्स के दौरान कहा गया कि ये तो सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। तो अब जब एक नई कोर्ट बनी है तो जाहिर है उसके प्रेसिडेंट्स आहिस्ता आहिस्ता बनेंगे, आहिस्ता आहिस्ता वो फैसले करेंगे। लेकिन उससे पहले एज ए लॉयर मैं क्या करूं? मैं वही अर्ज कर रहा हूं। और मेरे ख्याल में ये उस वक्त जो एफसीसी से पहले के जितने भी फैसले हैं, अगर उनमें कोई लॉ लेट डाउन हो चुका है इन सर्टेन सर्कमस्टांसेस या ऑन द व्हाइल डिस्कसिंग एनी स्पेसिफिक लॉ, तो मेरे ख्याल में वो उन पे बाइंडिंग होने चाहिए। अगर वो उनसे ज्यादा जजेस ने किया, फॉर एग्जांपल अगर 2 मेंबर बेंच ने बैठा है तो अगर 3 मेंबर बेंच का अगर कोई फैसला उनके सामने एज अ प्रेसिडेंट पेश किया जाता है तो मेरे ख्याल में उनको ये बात मानना पड़ेगी और उसको एक्सेप्ट करना चाहिए, क्योंकि इसका मतलब ये है कि उस दौर की अगर फुल बेंच का भी अगर कोई आ जाए कोई फैसला तो इसका मतलब ये है कि एफसीसी के 2 जजेस भी उसको नहीं मानेंगे। तो मेरे ख्याल में ये आपके इसका मतलब ये है कि आपने सारे का सारा जो आज तक ज्यूरिस्प्रूडेंस डेवलप हुआ है आप उसको नए सिरे से डेवलप करेंगे। जी ठीक। मेरे ख्याल में ये एक इंतहाई नामुनासिब बात होगी अगर सुपीरियर कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के वो फैसले जो कि अदरवाइज बाइंडिंग उस पे हो सकते हैं और सिर्फ इस वजह से कि जी ये एफसीसी है और ये सुप्रीम कोर्ट के फैसले लिहाजा हम नहीं मानते। ठीक ठीक, नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। अच्छा। उससे पहले के जितने भी फैसले हैं अगर वो उससे जो बेंच ये सुन रहा है अगर वो उससे ज्यादा मेंबर्स बेंच
نے فیصلے کیے ہوئے ہیں تو میرے خیال میں وہ بائنڈنگ ہونے چاہیے اور وہ ان کے مطابق فیصلہ ہونا چاہیے، بجائے اس کے کہ آپ کہیں جی نہیں ہم اس کو نہیں مانتے۔ چیمہ صاحب سے بھی بات کر لیں۔ چیمہ صاحب آپ یہ بتائیے گا کہ آرگومنٹ کے دوران تو ہم انٹرنیشنل پریسیڈنٹ بھی دے دیتے ہیں، مختلف کورٹس کی اگر بات کی جائے تو نیبر کنٹری کے بھی ہم دے دیتے ہیں، اور بیفور دا پارٹیشن ظاہر ہے لا واز سیم، تو اس کے اندر بھی ہم فائدہ اٹھاتے ہیں، پھر مختلف جو ہے وہ آپ انٹرنیشنل جورسپروڈنس سے بھی آپ فائدہ اٹھاتے ہیں، تو وائی ناٹ دا لوکل کورٹس وچ واز دا سپریم کورٹ اف یو آر آرگنگ بیفور دا FCC کورٹ، تو اس کے اندر کیا قباحت ہو سکتی ہے، یا آپ سمجھتے ہیں ڈیپینڈ کرے گا جج ٹو جج؟ میرا خیال ہے بھٹ صاحب پریکٹیکلی اگر کہیں یا کہنے کی حد تک تو چلیں شاید ہوگا ایسے، لیکن میرا خیال پریکٹیکلی بہت مشکل ہو جائے گا۔ اس کی وجہ ہوتی ہے جی کچھ فیصلے اور بہت سارے فیصلے اس طرح کے ہو جاتے ہیں جو آلموسٹ قانون کا حصہ بن جاتے ہیں، ان میں اصول اس طرح طے ہو گئے ہوتے ہیں، مطلب آلموسٹ یا وہ قانون کا ہی حصہ ہوتے ہیں، ان میں اصول اس طرح کے طے ہو جاتے ہیں جس پہ اس کے بعد کئی 100 فیصلے آ چکے ہوتے ہیں سپیریئر کورٹس کے، تو ان سے ہٹنا تو میرے خیال پریکٹیکلی پاسبل نہیں، آپ کرنا بھی چاہیں تو آپ کے لیے بڑا مشکل ہو جاتا ہے۔ ہمارے آئینی معاملات میں اس طرح کے بہت سارے فیصلے ہیں، مطلب وہ عام عوام کے لیے شاید بہت ٹیکنیکل ہو جائے، لیکن ریٹ مینٹینیبل ہے یعنی ڈسکریمنیشن کس کو کہتے ہیں، یہ وہ چیزیں جن کے اوپر فیصلے آ چکے ہیں۔ اچھا ان کو دوبارہ کھولنا میرا خیال ہے ممکن نہ ہوگا جو کسی بھی عدالت کے لیے۔ ہاں اگر کوئی ایسا نقطہ ہے جس پہ بہت زیادہ فیصلے نہیں آئے ہیں، بہت بڑے فیصلے جن کو ہم مانتے ہیں جو بہت نامور فیصلے وہ نہیں آئے، تو اس میں شاید گنجائش ہو، بٹ میرا نہیں خیال اس طرح ہے کہ پچھلی ساری تاریخ ختم ہو جائے گی ہماری آئینی فیصلوں کی، وہ میرا خیال موجود رکھنا ہی پڑے گی، اسی کے اندر آپ کو کرنا پڑے گا۔ اس کی ایک مثال آپ کو میں یہ بھی دیتا ہوں کہ جب بھی کوئی نئی عدالت بنتی ہے، مطلب جب پاکستان بنا تب تو ساری عدالتیں نہیں تھیں، تو آپ تب کی اگر آپ شروع کے فیصلے دیکھیں گے اور بلکہ 60s اور 70s تک کے بھی فیصلے دیکھیں گے تو اس میں UK کے فیصلوں کا بہت حوالہ آتا تھا، جی پریوی کونسل، جی جی اس کی بالکل وجہ یہ تھی، اور انڈیا کے بھی فیصلوں کا ہم سہارا لیتے رہے ہیں، ہماری جرنلز میں موجود ہیں۔ اس کی ریزن یہ تھی کہ ظاہر ہے آپ کی اپنی جو جورسپروڈنس اس میں کچھ ہوتی نہیں ہے، تو اس سے پچھلا جو بھی چل رہا ہوتا ہے نظام پھر آپ اسی کا حوالہ دیتے ہیں، اسی پہ رلائی کرتے ہیں، ایک نیچرل چیز ہے۔ ابھی دیکھیں فیڈرل کانسٹیٹیوشن میں کوڈ اگر یہ تصور کر لے کہ ہم نے اپنے ہی فیصلوں کو فالو کرنا ہے تو ان کے تو کوئی فیصلے ہیں ہی نہیں ہیں، تو ظاہر ہے وہ جو ساری جورسپروڈنشل وہ جو سٹرکچر ہے وہ تو پچھلے سپریم کورٹ کے فیصلوں سے آئے گی، بالکل۔ تو میرا نہیں خیال ایسا ممکن ہو سکے گا، وہ چیزیں ظاہر اپنی جگہ پہ رہے گی، انہیں کو رکھا جائے گا۔ گو کہ چلیں آپ کہہ دیں کہ ہمارے اوپر بائنڈنگ نہیں ہے، دیکھیں بائنڈنگ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جج صاحب کے ہاتھ بندھے ہوئے ہیں اس فیصلے سے، وہ اس پہ فرق رائے قائم نہیں کر سکتے، انہوں نے اس فیصلے کو منوعاً تسلیم کر کے اس کے حساب سے فیصلہ دیا۔ تو دیکھیں فرینکلی مطلب شاید لوگوں کو بات صحیح لگے یا نہ لگے، لیکن پریکٹیکلی آپ کو بتا رہا ہوں سپریم کورٹ لیول پہ کبھی بھی سپریم کورٹ اپنے آپ کو اس طرح باؤنڈ سمجھتی بھی نہیں تھی، پچھلے چاہے وہ بینچ کا سائز جو بھی ہو، وہ ججوں نے اپنے حساب سے دیکھ کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں۔ گو کہ یہ بات اب ضرور کہتے ہیں کہ بائنڈنگ ہے، بٹ وہاں پہ بہت سارے لیگل پرنسپلز جب ڈیسائیڈ ہو رہے ہوتے ہیں تو پریکٹیکلی یہی ہوتا ہے کہ جج صاحبان سارے فیصلے اپنے سامنے رکھتے ہیں، ان کے درمیان جو ہے وہ انالیسس کرتے ہیں، اور پھر اپنا فیصلہ جو دینا ہوتا ہے اس پہ اپنی رائے قائم کر کے جو ان کو مناسب لگتا ہے اس کو فالو کرتے ہیں، چاہے وکلا کہیں کہ فلانا فیصلہ آپ کو بائنڈ کرتا ہے، فلانا فیصلہ بائنڈ کرتا ہے، وہ جج صاحبان خود ہی فیصلہ کرتے ہیں کہ ہمارے اوپر کیا چیز بائنڈنگ ہے۔ بالکل ٹھیک، یہ پوائنٹ آ گیا۔ میں شام آپ کی طرف آؤں گا، بات آپ نے سن لی ہے، کسی حد تک کلیئرٹی تو یہ آ چکی ہے، لیکن ایک جو ابھی 18 دسمبر 2025 کی ججمنٹ کا بھی اس کے اندر ذکر آ رہا ہے، اگر آپ نے دیکھا ہو کہ وہ FCC کورٹ کی طرف سے تھی، اور تاثر یہی تھا کہ جناب جو ہے وہ برتری جو ہے وہ FCC کورٹ کو حاصل ہوگی، یا وہ ایک کورٹ ہے جسے آپ پریکٹیکلی سپریم کورٹ سمجھیں گے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ اثر افزائل ہو گیا؟ نہیں، دیکھیں اس میں دو چیزیں ہیں، ایک تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ جو فیڈرل کانسٹیٹیوشن کورٹ ہے وہ ایک کمپیٹنٹ جورسڈکشن الگ رکھتا ہے سپریم کورٹ سے، ٹھیک، اور اس سچویشن میں اگر اس کی آپ نیٹی گریٹیز میں جائیں تو ابھی یہ بیسیکلی آپریشنل ابھی ہوئی ہے، یہ ایک لیٹسٹ آپریشن ہے اس کورٹ کا۔ اب obvious بات ہے کہ اس کو اس طرح ڈیولپ ہونے میں یہ ٹائم لگے گا۔ اب جہاں تک رہی بات کہ
جو بھی فیصلے ہیں اگر وہ سپریم کورٹ از آلویز کنسیڈرڈ ایز دا سپریم ایپلیٹ جورسڈکشن, تو اس میں جو بھی فیصلے ہیں جو ایف سی سی کر رہی ہے, obvious بات ہے کہ وہاں پہ جسے کہتے ہیں ایک پریسیڈنٹ سیٹ ہوں گے, جیسے کہ میرے معزز جو کاؤنسلز ہیں انہوں نے آلریڈی بات کی کہ وہ ڈیسائیڈ ہوگا ان فیوچر. ابھی اٹس ٹو ارلی ٹو کنکلوڈ دا فیکٹ کہ جی وہاں پہ کوئی ایسی ڈسرپشن پیدا ہو گئی ہے ایف سی سی کے آنے سے. دیکھیں 27th امینڈمنٹ نے بہت کرسٹل کلیئر لکھ دیا ہے کہ کیا کیا چیزیں کس کس کورٹ کو امپاور کرتی ہیں اور کس کس کورٹ کے پاس کیا کمپیٹنٹ جورسڈکشن ہے. یہی جسے کہتے ہیں بات جو فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے اس میں بھی ڈسکس ہو گئی ہے. سو اب لیٹ دا ٹائم اینڈ لیٹ دا لا ایوالو, اس کے بعد ہم کسی بیٹر کنکلوژن میں پہنچ سکیں گے. باقی جہاں تک رہی بات کہ جی جو ججمنٹس یا فائنڈنگز آف دا کورٹ ہیں, obvious بات ہے اس کو آپ ریلائی تو کر سکتے ہیں, وہ کیونکہ جو ایف سی سی ہے اس نے کو بہت زیادہ فائنڈنگز تو ابھی تک دی نہیں ہے 6-8 مہینوں کے اندر, تو وہ ریلائی کریں گی جو کہ پریویس ججمنٹس ہیں ان کے اوپر ہی. اور اگر کوئی فائنڈنگ دینی بھی ہوگی تو obviously وہ جسے کہتے ہیں دونوں کورٹس کے اوپر بائنڈنگ ہوگی. بالکل ٹھیک. میں یہیں پہ ایک اور چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ آپ کو یاد ہوگا کہ منصور علی شاہ صاحب کے پاس ایک کیس ٹیک اپ ہوا تھا جس میں انہوں نے ایک چھوٹا سا آرڈر لکھوایا تھا کہ اس کی انٹرپریٹیشن درکار ہے کہ whether it is ultra virus to the constitution or not, اس طرح کی کوئی بات تھی. ٹیکس یا کسٹم بالکل یو ایبسلیوٹلی رائٹ. اچھا اگر ایسی سچویشن آتی ہے تو, اور آپ کو یاد ہوگا وہ کیس ان کے روسٹر سے نکال دیا گیا تھا, ان کی لسٹ سے نکال لیا گیا تھا, تب وہ بینچ کی بات تھی, سب کانسٹیٹیوشنل بینچ تھا. اب جو وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کی جو پاورز تھیں اب وہ ایف سی سی کے پاس چلی گئی ہیں. اب اس کو مد نظر رکھیں اس مثال کو اور دیکھیں کہ سپریم کورٹ کسی میٹر میں ایڈجوڈیکیٹ کرتے ہوئے, اس کی انٹرپریٹیشن کرتے ہوئے, فار ایگزامپل آرٹیکل 185 کی انٹرپریٹیشن کرتے ہوئے وہ کہتی ہے کہ اس میٹر میں یہ جورسڈکشن اس فلاں کورٹ کی ہے. اچھا سملر سچویشن جو ہے وہ دوسری سائڈ پہ 189 میں اگر ایف سی سی کہتی ہے وہ کہ جی یہ ہماری جورسڈکشن ہے, تو کیا تو کیا انٹرپریٹیشن آف کانسٹیٹیوشنل پروویژنز ابھی تک بھی سپریم کورٹ کی جورسڈکشن میں موجود ہے یا نہیں ہے؟ بالکل ٹھیک ہے, یہ بھی ایک سوال ہے. بالکل ٹھیک ہے. لیکن اقبال صاحب ایک چیز ناظرین کے ذہن میں بھی بات آ رہی ہوگی, وہ یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ نیب امینڈمنٹ کے ذریعے جورسڈکشن جو ہے وہ ایف سی سی کورٹ کو مل گئی, تو کیا ایک نارمل جو لا ہے اس کے ذریعے آپ جورسڈکشن ایف سی سی کورٹ یا سپریم کورٹ کو دے سکتے ہیں یا اس کے اندر آئینی ترمیم درکار ہوگی؟ اچھا نہیں, یہ آئینی ترمیم درکار نہیں ہوگی. یہ میرے خیال میں عام جو قانون ہے وہ اس میں امینڈمنٹ کر کے بھی آپ سپریم کورٹ تک کی اس میٹر میں جورسڈکشن اس کی چینج کر سکتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. میں چیمہ صاحب کی طرف یہی کوشچن لے کے جاؤں گا. چیمہ صاحب, ایک اقبال صاحب نے بھی بتایا اور ظاہر ہے اس کے اوپر ہم پہلے بھی پروگرام کر چکے ہیں کہ نیب امینڈمنٹ کے اندر جو ہے وہ جورسڈکشن ترمیم کر کے جورسڈکشن جو ہے وہ آنریبل ایف سی سی کورٹ کو دے دی گئی, تو کیا آرڈنری لا کے ذریعے یہ پاسبل ہے یا اس کے اندر آئینی ترمیم ریکوائرڈ ہوگی؟ نہیں پاسبل. میں آپ کو بتاتا ہوں, میں آپ کا جو ہماری پہلی ڈسکشن تھی نا, میں اس پہ دوبارہ بتا رہا ہوں. میرا خیال ہے آپ جو امینڈمنٹس آئے ہیں نا 27ویں ترمیم کے ذریعے سے, جی اس کے بعد میرا خیال ہے دونوں عدالتوں میں اتنا کنفیوژن نہیں ہونا چاہیے. کافی حد تک کلیئرٹی انہوں نے دے دی ہے. اس کو میں بتا دیتا ہوں. 175F پرووائڈ کیا کرتا ہے, وہ کہتا ہے فیڈرل کانسٹیٹیوشن اور کورٹ کا اختیار ہوگا ان تمام اپیلز کے اوپر جو, اب آپ کا پہلا جو سوال تھا, پہلی شک یہ ہے کہ جو کسی بھی ایکٹ کے ذریعے اس کو اپیل دی گئی ہے, ٹھیک ہے, یہ سب سے پہلی پروویژن ہے. تو اگر کوئی ایکٹ آف مجلس شورا پارلیمنٹ اپیل پرووائڈ کر رہا ہے تو پھر وہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں اپیل جائے گی. بالکل. دوسری شرط یہ ہے کہ اگر ہائی کورٹ خود سرٹیفائی کر دے کہ اس کیس کے اندر کوئی آئینی نوعیت کا سوال تھا تو وہ بھی فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ کے پاس جائے گی اپیل. اور تیسری کنڈیشن یہ ہے کہ کسی بھی ایسے آرڈر سے جو آرٹیکل 199 کے تحت دیا گیا, جو ہم عام لائرز کو پتا ہے وہ ریٹ جورسڈکشن کا فیصلہ ہوتا ہے, تو اگر 199 کا کوئی فیصلہ ہے تو وہ فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ میں جائے گا اگر وہ اپیل گرانٹ کرتی ہے تو. بالکل ٹھیک. تو مطلب اپیلز کی حد تک تو میرا خیال ہے کافی کلیئرٹی سے انہوں نے اسپیسیفائی کر دی ہے کہ ان صورتوں میں اپیل اب جائے گی. باقی سارے میٹرز اپیلٹ جو ہیں وہ
उधर ही जाएंगे, और उसमें भी आपको पता एक्सक्लूजन है रेंट और फैमिली का। बिल्कुल ठीक है, पॉइंट आ गया आपका। एक्चुअली इसमें होनी नहीं चाहिए कंफ्यूजन। जी बिल्कुल ठीक है। एंड नाज़रीन, क्लैरिटी आई है, अच्छी एक जुरिस्डिक्शन हमारी जो एक जिसे आप कहते हैं कि जुरिस्प्रूडेंस है वो डेवलप हुई है। ऑनरेबल जस्टिस शाहिद बिलाल साहब और जस्टिस ऑनरेबल चीफ जस्टिस याहिया अफरीदी साहब की तरफ से इसी तरह से जो है वो जब आपकी मुख्तलिफ जजमेंट आती रहेंगी तो इसके अंदर फर्दर क्लैरिटी आती रहेगी और मामला जो है वो एक सहूलत की तरफ जाएगा। दूसरे मौजू की तरफ बढ़ता हूँ, और हमारे लॉयर्स के अंदर एक टर्म इस्तेमाल होती है प्रैक्टिस के अंदर। क्लाइंट जब हमारे पास आते हैं तो ये फरमाते हैं कि जनाब मुझे पक्का फैसला चाहिए डन बेस के ऊपर, मुझे अपने फेवर के अंदर फैसला चाहिए, गारंटीड फैसला चाहिए। क्या एक लॉयर कानूनी तौर पर या उसका जो प्रैक्टिशनर लॉ है उसके मुताबिक क्या वो इस तरह का फैसला या इस तरह का वादा कर सकता है कि जनाब मैं आपको आपके मुकदमे का फैसला आपके हक के अंदर दिलवाऊंगा? इसके अंदर क्या बारीकियां हैं, क्या मामला हो सकता है, उस पर बात करेंगे। मैं शाम आपसे जो है वो बात का खास करना चाहूँगा इस मौजू के ऊपर। जाहिर है आप भी ट्रायल के भी लॉयर हैं, एपलेट कोर्ट में भी हम आपको देखते हैं, यू आर हेडिंग टुवर्ड सुप्रीम कोर्ट, एक आपका अरसा भी गुजर गया वकालत के अंदर। क्या हमारा लॉ ये इजाज़त देता है, नहीं देता, सबको पता है, लेकिन ये प्रैक्टिस के अंदर किस तरह चल रहा है, इसको किस तरह से कर्टेल किया जाए? देखें बट साहब, वेरी अनफॉर्चुनेटली और बड़ी बदकिस्मती के साथ हमारे जो आजकल का मुआशरा है ना, जब भी वो किसी लॉयर को इंगेज करता है तो उसकी सबसे पहले प्रायोरिटी होती है कि वो ये कहता है कि मुझे किसी किस्म की कोई गारंटी दे दें। अच्छा, अब गारंटी के अंदर क्या फैसला उसके हक में है। हाँ जी, गारंटी दे दें और फैसला उसके हक में है। अब अनफॉर्चुनेटली बड़ी माजरत के साथ हमारी जो लीगल कम्युनिटी है उसके अंदर ये एक परसेप्शन डेवलप हो गई है कि जी वही बात डन बेस की। अब डन बेस का कॉन्सेप्ट जो है वो तो पाकिस्तान में एंड ऑल ओवर द डिफरेंट ज्यूरिसडिक्शन उसको तो डिस्करेज किया जाता है इन एनी मैनर व्हाटसोएवर टू एक्सट्रीम एक्सटेंट। अब अनफॉर्चुनेटली यहां पे जो भी क्लाइंट आ रहा है वो रिजल्ट ओरिएंटेड चीज के लिए आ रहा है कि जी मुझे ये बताएं कि 100% मेरा फैसला मेरे हक में होगा कि नहीं होगा। लेकिन अब मैं बट सब मैं उधर ही मैं अब आ रहा हूं। अच्छा, अब उसमें असल में सिचुएशन इस तरह की है कि जब कोई गारंटी दे दी जाती है तो वो उस हिसाब से हेफ्टी अमाउंट पे करता है लॉयर को। अब अगर प्रोफेशनल फी की बात की जाए तो प्रोफेशनल फी में जो आपके अंडर 10 इयर्स ऑफ प्रैक्टिस या जो लॉयर्स हैं उनको कोई भी हेफ्टी अमाउंट नहीं देता। लेट सपोज कि अगर आप मिलियंस में बात कर रहे हैं फीस की, हालांकि काम एक ट्रायल पे 3 से 4 साल लग जाते हैं उसको कंक्लूड होते होते, और वो मजबूर हो जाता है 25 से 30 हजार 50 हजार रुपए के ऊपर काम करने के ऊपर। अब मेरी सिर्फ गुजारिश ये है इन फर्दरेंस टू दैट, अगर वो कोई कमिटमेंट दे देता है कि जी 100% डन बेस है जी, नहीं तो आप पैसे दे दें, वैसे आपको हम कमिटमेंट दे देते हैं, आपको पैसे हम वापस कर देंगे, तो उस पॉइंट के ऊपर जो कि क्लाइंट है या कोई भी साइल है या जो लिटिगेटर है वो आके जिसे कहते हैं आपको पैसे जितने आप मांगते हैं वो दे देता है। अब मेरी सिर्फ गुजारिश ये है कि ये तो इस जो ये है प्रिंसिपल या फॉर एग्जांपल ये जो एक टर्म है डन बेसिस, इसको तो हायर लेवल के ऊपर डिस्करेज करना चाहिए। बट डिफरेंट ज्यूरिसडिक्शंस के अंदर अगर आप यूनाइटेड किंगडम की बात करें तो नो विन नो फी का कॉन्सेप्ट इज देयर। उसको कैप लगा दिया जाता है 25% का, और उसके अंदर होता यह है कि लेट सपोज के एक क्लाइंट आपके पास आया है और उसने अपना आपके साथ जो भी केस है वो डिस्कस किया है और उसने ब्रीफ आपको दिया है, और उसकी कंक्लूजन में आप उसके साथ एक CFA जो कि कंडीशनल फी एग्रीमेंट है उसके अंदर आप आ जाते हो। अच्छा, और जब आप कंडीशनल फी एग्रीमेंट के अंदर आते हो तो कंडीशनल फी एग्रीमेंट के अंदर आपको वो सिर्फ माइनस एक्सपेंसेस पे करता है, और उसके बाद आपको एक सक्सेस फी डिफाइन कर लेता है कि एट द कंक्लूजन ऑफ द डिसीजन, अगर तो वो डिसीजन मेरी फेवर में आ गया तो मैं जो भी क्लेम होगा उसकी इतनी अमाउंट आपको दे दूं। लेकिन हमारे लॉ में तो इसकी भी मान्यता हमारे लॉ में नहीं है। अब मैं ये बेसिकली आपको व्हाट्सएप ये बात कहना चाह रहा हूं कि देखें इसमें हो क्या रहा है। अब असल में हमारी जो मतलब जो भी साइल है जो कि मार्केट में अपना केस लेके आता है, डिफरेंट लॉयर से मिलता है, वो रिजल्ट आजकल के दौर में रिजल्ट ओरिएंटेड काम मांग रहा है, वरना वो किसी वकील को फीस देने के लिए तैयार नहीं है। अब हो क्या रहा है कि टाउटिज्म जो है वो बहुत ज्यादा जिसे कहते हैं ना बढ़ गया है। अब हो ये रहा है कि जजों की भी क्रेडिबिलिटी एट स्टेक है
जजों के नाम पे पैसे पकड़े जा रहे हैं, जजों के नाम के ऊपर जिसे कहते हैं काम लिया जा रहा है, और दफ्तर वो चल रहे हैं जिनके 2 या 3 जजेस पे रोल के ऊपर है। बड़ी माजरत के साथ मैं जुडिशरी के नहीं जा रहा, अब मैं इसको कंक्लूड करता हूं। अब मेरी सिर्फ गुजारिश ये है कि इस कॉन्सेप्ट को ना डिस्करेज करना कि जी डन बीस को तो आप डिस्करेज करें, बट नो विन नो फी हमारी बार काउंसिल को चाहिए कि इसके ऊपर प्रॉपर स्क्रूटनी करके और ये एक लॉ बना दिया जाए कि ठीक है नो विन नो फी के कॉन्सेप्ट को हम इनकरेज करते हैं, बट एक प्रॉपर एग्रीमेंट की बाबत, बट आपने ये टर्म यूज नहीं करनी है कि जी ये जज के नाम पे मैं पैसे ले रहा हूं या मैं डन बेस पे ले। एक बार आपका पॉइंट आ गया, मैं इकबाल साहब की तरफ आऊंगा। इकबाल साहब, अच्छी एक तजवीज आई है, जाहिर है शाम ने इंटरनेशनल लॉ का एक जिक्र किया यूके के अंदर, तो उसके अंदर सक्सेस एग्रीमेंट हो सकता है, उसके अंदर आप कर सकते हैं। हमारे लॉ के अंदर इतना इसको क्यों सख्ती से किया गया, हालांकि हमारा लॉ जो है सारा ड्राइव तो यूके से होता है। आपकी बात दुरुस्त है, लेकिन हमारा चूंकि लॉ एक्चुअली इंडिया और हमारा एक ही था, तो ये मेरे ख्याल में उसी से आगे कॉपी पेस्ट किया गया। और मेरे ख्याल में अगर ये पंजाब हमारी पाकिस्तान बार काउंसिल या प्रोविंशियल बार काउंसिल अगर ऐसी तरमीम ले आएँ तो फिर मेरे ख्याल में इसमें कोई कबाहत नहीं होगी और ये किया भी जा सकता है। लेकिन हम बात कर रहे हैं फिलहाल मौजूदा जो हमारा कानून है या हमारे जो पाकिस्तान प्रैक्टिशनर्स एंड बार काउंसिल रूल्स 1976 हैं, क्या उसके मुताबिक ऐसा परमिटेड है? जी, तो आंसर इज नो। ना तो आप डन बेसिस पे केसेस ले सकते हैं, ना आप उसमें जो अगर प्रॉपर्टी का मैटर है तो उसमें से शेयर ले सकते हैं, ना कोई आप कंटिंजेंट एग्रीमेंट इस बारे में कर सकते हैं, ना कि उसमें परसेंटेज का एग्रीमेंट कर सकते हैं कि जी अगर जीत गए तो इतने परसेंट आप मुझे दे दीजिएगा। और इवन ये जो टाउटिज्म के थ्रू कि जी आप हमारे पास केस लेके आए और इतनी परसेंटेज वो आप ले जाए, इसकी भी ममानियत है। इवन अगर किसी क्लाइंट का आप केस कर रहे हैं तो आप उसकी ये नहीं कह सकते, आप उससे प्रॉपर्टी परचेज नहीं कर सकते। ठीक आप क्योंकि आपका उसके ऊपर एक ऐसा आपका रोल ऐसा है कि आप उसके साथ बार्गेनिंग में आप उसके हाँ जी उस पे हावी हो सकते हैं। और इसके अलावा इवन आप सिर्फ अपने नाम पे नहीं, आप ये भी नहीं कर सकते कि आप किसी और के नाम पे बेनामी ट्रांजैक्शन कर लें, एक्चुअल ओनर आप हों लेकिन एक्चुअली किसी और के नाम पे परचेज कर लें। तो इस तरह की तमाम जो है ये कबातें जो हैं ये हमारी वकला कम्युनिटी में मौजूद हैं और इनको डिस्करेज किया जाना चाहिए। और ये जो जिस केस की हम बात कर रहे हैं ये एक्चुअली एक आबिद खुर्शीद नामी शख्स ने समिया कुरैशी एडवोकेट, ये जो कि बहावलपुर से थी, उनके खिलाफ उन्होंने कंप्लेंट फाइल की थी कि इन्होंने मुझसे इतनी फीस चार्ज की और ये प्रॉपर्ली पेश नहीं हुई। और इन्होंने कहा था कि डन बेसिस पे एक्चुअली इन्होंने केस लिया था, जो कि एक्चुअली बहावलपुर के मॉडल टाउन में एक आइकॉन प्लाजा बन रहा था। तो इन्होंने कहा था कि मैं 4 पेशियों में वहां उसकी तामीर रुकवा दूंगी, बिल्कुल ठीक, जबकि वो तामीर जारी रही, जिस वजह से जो है ना इसको कहा जाए कि मेरी फीस वापस करें। ये पॉइंट आया तो जी इस पे उनको सजा हुई, उनका लाइसेंस मुअत्तल हुआ और इस पे ये फैसला आया है। ये उनको बहाल हो गया लाइसेंस। अच्छा, ये इसमें ये जो है ये इसका रिजल्ट मेरे पास नहीं है कि उन्होंने फैसला क्या किया है, लेकिन उनकी ऑब्जर्वेशंस मेरे पास मौजूद हैं कि उन्होंने ये सारी चीजें कही। लेकिन ये कोई पहला फैसला नहीं है। ये जस्टिस मोहम्मद अली मजहर साहब का बतौर चेयरमैन डिसिप्लिनरी कमेटी पाकिस्तान बार काउंसिल, ये इससे पहले भी 14 फरवरी 2026 को हयातुल्लाह खान नियाजी केस में भी इसी तरह की ऑब्जर्वेशंस आ चुकी हैं। पॉइंट आ गया। मैं एक बात सब आगे बढ़ता हूँ। चीमा साहब, आपने भी डिटेल पढ़ ली है इसके अंदर। सवाल मेरा ये है, जिसके अंदर जो इस न्यूज के अंदर भी इंडिकेट हुआ है कि जनाब आप जो है वो क्लाइंट को क्यों नहीं इसके अंदर सजा देते, कि वो क्यों कर रहे हैं आपको रागब, वो लॉयड से डिमांड करते हैं। मार्केट इस तरफ जो है चल पड़ी है, उसकी टेंडेंसी ये है कि वो आके आपको कहते हैं भाई आप डन बेस करें, आप जो मर्जी करें, मेरा काम होना चाहिए। तो जब आप कंप्लेंट लेके जाते हैं जी वकील साहब ने इतने पैसे ले लिए और काम नहीं हुआ, तो एट दैट टाइम जैसे कहा जाता है रिश्वत लेने वाला और देने वाला दोनों जो है वो दोस्ती हैं। तो इस सूरत में तो फिर क्लाइंट को भी उसके अंदर सजा होनी चाहिए। चीमा साहब बिल्कुल एक नंबर और बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, लेकिन एक चीज और मैं क्लैरिटी देखें करना चाह रहा हूँ। ये जमीन आसमान का फर्क है जी। जो वो होता है ना नो विन नो फी और डन बेसिस, इसमें तो आप कोई कंपैरिजन नहीं कर सकते। नो विन नो फी का मतलब ये होता है मैं अपनी पूरी कोशिश करूंगा, मैं रिजल्ट की कोई गारंटी नहीं दे सकता। अगर मैं जीत गया तो मुझे पैसे मिलेंगे, अगर मैं हार गया तो मुझे पैसे नहीं मिलेंगे। ठीक,
یہاں پہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں نے تو آپ کو فیصلہ آپ کی مرضی کا دینا ہی ہے، ٹھیک، آپ بھول جائیں اس بات کو کہ آپ کے خلاف آئے گا، اب رقم میری مرضی کی دیں مجھے. اوکے، بالکل صحیح. تو ان دونوں چیزوں میں کوئی کمپیریزن آپ نہیں کر سکتے ہیں. وہ بالکل ایک جو ہے اس کو آپ سمجھیں، اگر آپ مناسب نہیں سمجھتے تو اور بات ہے، لیکن وہ اس طرح کا کوئی ناجائز ارینجمنٹ نہیں ہے جو یہاں پہ ہو رہا ہے، جس کو ہم ڈن بیسس کہتے ہیں. ڈن بیسس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کلائنٹ کو، سائل کو یہ کنوے کر رہے ہیں کہ میری کوئی ارینجمنٹ ہے یا میری کوئی بات چلتی ہے یا میرا کوئی اور معاملہ ہے جس کی وجہ سے مقدمہ تو آپ سمجھیں رسک ہی کوئی نہیں ہے اس میں آپ کے خلاف فیصلہ ہونے کا. بھائی نو اینڈ نو فی میں تو خلاف بھی ہو سکتا ہے، کبھی بھی وکیل یہ نہیں کہتا کہ 100% ہم جیتیں گے، کوشش ہی ہے نا، لیکن وہ صرف یہ کہتا ہے کہ مجھے اس طرح اطمینان ہے اپنے مقدمے میں یا اپنی قابلیت پہ میں فیصلہ لے لوں گا، اس وجہ سے میں اپنی فی بھی تبھی لوں گا جب آپ کو ملے گی. یہ اور بات ہے. لیکن چیمہ صاحب ایک اور بھی چیز ہے کہ اگر آپ کا اتنا ایکسپیرینس ہے تو آپ آؤٹ آف یور ایکسپیرینس یہ کہتے ہیں جی کہ میری اپنی جو ہے وہ پریکٹس مجھے یہ کہتی ہے کہ آپ 100% جیتیں گے، تو یہ کہنا بھی غلط ہے. ہم یہ بھی نہیں کہہ سکتے کسی کو. نہیں، فرق ہے. وہاں پہ آپ نے یہ کہنا ہوتا ہے کہ میں اپنی کوشش پوری کروں گا. دیکھیں 100% کون، مطلب اللہ کے علاوہ کون کہہ سکتا ہے سر؟ اگر آپ میرٹ پہ چلتے ہو کون کہہ سکتا ہے؟ اتنا بڑا دعویٰ تجربے کی بنیاد پہ کون دے سکتا ہے کہ 100% میں آپ کو کبھی بھی نہیں کوئی وکیل کہے گا. بہت آپ کو محتاط ہو کے اندازہ دینا ہوتا ہے جی کہ 50%، 70%، 60% پرسنٹیجز میں تو ہم ویسے ہی بڑا جھجکتے ہیں کوئی بھی کسی قسم کا آؤٹ کم بتانے سے. تو ایسا تو 100% کون کہہ سکتا ہے؟ یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کے کیس میں اور میری قابلیت کے اوپر دیکھتے ہوئے میرا خیال ہے ہمارے چانسز اچھے ہیں، یا لگتا ہے کہ ہم اس کیس کو جیت جائیں گے، یہ کہہ سکتے ہیں آپ. یہ اچھی بات ہے. لیکن دیکھیں یہ چیز، اس میں کہنا، اس میں اپنی جائز فیس لینا، اس میں بہت فرق ہے. اس چیز سے جو ہم ڈسکس کر رہے ہیں وہ یہ ہے، آپ کو بھی پتا، مجھے بھی پتا وہ کیا ہے. وہ یہ ہے کہ ہماری بات ہو گئی ہوئی ہے، اب آپ پیسے دیں میری مرضی کے. ڈن بیسس کا تو مطلب یہ ہے کہ اس میں 1% کا بھی ڈاؤٹ نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. اس میں میں ایڈ کرنا چاہوں گا، اتنا شور تو بات صاحب اب تب بھی ہو سکتے ہیں نا جب آپ کے اختیار میں کوئی ہو چیز فیصلے کی. بالکل ٹھیک ہے. پوائنٹ آیا. میں حشام سے بات اس میں بٹ صاحب میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ یہ جو بات کی گئی ہے نا کہ اس کے اندر جو بیسیکلی لٹیگنٹ ہے اس کو بھی جسے کہتے ہیں یہ ڈسکریج کرنا چاہیے، اور اس کو بھی جسے کہتے ہیں سزا ملنی چاہیے کہ پینل کانسیکوینسز ہونی چاہیے. کہ اگر فار ایگزامپل وہ یہ بھی اپنی ظاہر کرتا ہے خواہش کہ میں یہ آپ گارنٹی مجھے دیں اور گارنٹی کے اوپر یہ کام کروائیں، تو پھر ہی جسے کہتے ہیں میں آپ کو پیسے دوں گا. تو کلائنٹ کو بھی ہونی چاہیے. بالکل ہونی چاہیے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ بیسیکلی ایک جو پرسپشن ڈیولپ ہو گئی ہے نا لٹیگنٹس کے اندر کہ جی ہم جائیں گے تو ہم جسے کہتے ہیں وکیل کو 5,000 روپے بھی 2,000 روپے بھی کام کروا لیں گے، یہ غلط ہے. اور اس کے بعد ہم صرف پیسے تب ہی اس کو دیں گے جب وہ ہمیں ریزلٹ اورینٹڈ یا ہمارے ومز اینڈ وشز کو پروٹیکٹ کرتے ہوئے اور ہمیں گارنٹی دے دے گا کہ جی یہ کام 100% میں وہ جج کی انوالومنٹ سے کروا دوں گا. یہ ایک سمجھ لیں ہمارے لیگل سسٹم کے اوپر اتنا بڑا ایک یہ دبا ہے کہ اس چیز کو اگر یہاں پہ نہ روکا گیا تو بڑے لوگوں کی جو پروفیشنل لائرز ہیں جو یہ کام نہیں کرتے ان کے دفتر بند ہو جائیں گے. اور میں آپ کو یہاں پہ ایک اور چیز ایڈ کروں کہ یہ بار کاؤنسلز کو بڑا اسٹرکٹ ایکشن لینا چاہیے، اور اس کے بعد یہ کلیئر آبزرویشن دے دینی چاہیے کہ فار انسٹنس اگر لیٹ سپوز کوئی بھی لٹیگنٹ آ کے یہ ظاہر کرتا ہے اور بار کاؤنسل کو یہ انفارمیشن مل جاتی ہے تو اس کے خلاف قانونی کاروائی ہونی چاہیے. اس کے اندر لا سب سے امپورٹنٹ ہے کہ آپ ڈیفائن کر دیں کہ ڈن بیسس کا کانسیپٹ از انلیگل، بٹ ہاں وی ہیو گاٹ آپشنز جس کے اندر کنٹینجنسی فی، نو ون نو فی، اور یہ جو آپ کا سکسیس فی ارینجمنٹ ہے اس کے اوپر لوگ آ سکیں. اس کے ترمیم کرنے کی ضرورت ہے. تیسرے موضوع کی طرف بڑھنا چاہتا ہوں. مجھے صرف 1 منٹ دے دیں. ایکچولی آپ دیکھتے ہیں کہ جو لٹیگنٹ ہے ان کا بھی رجحان یہ ہوتا ہے کہ وہ ایسے وکیل کے پاس جائیں جو ان کو فوری طور پہ ریلیف لے کے دے سکے. جب بھی کوئی کینڈیڈیٹ الیکشن جیتتا ہے تو وہ سال اس کی سمجھا جاتا ہے کہ وہ بس چاندی ہو گئی. تو کیا ہماری بار کاؤنسلز اس پہ بھی کوئی کام کر رہی ہیں کہ جو کینڈیڈیٹ جیتا ہوا ہے
کیا اس کے پاس ہی سارے کے سارے کیسز جانے بالکل ساری برماد جتنے بھی اس طرح کے کافی ترمیم کی ضرورت ہے جس کے اندر بہتری آ سکے. اور میرے خیال میں یہ ہونا چاہیے کہ جو کینڈیڈیٹ جیت جائے اس کو اس سال جب تک وہ آفس ہولڈ کر رہا ہے تب تک اس کو پریکٹس کی اجازت نہیں ہونی چاہیے. کافی زیادہ آپشنز آ سکتی ہیں جس کے اندر ابھی ترمیم کی ضرورت ہے. معاملہ بہتری کی طرف جانا چاہیے. تیسرے اور آخری موضوع کی طرف بڑھتا ہوں. سیکشن 7E کے اندر جو ہے وہ آرڈیننس انکم ٹیکس کا, اس کے اندر ترمیم آئی اور اس کے بعد جو ہے وہ ڈیمڈ انکم پراپرٹی کے اوپر جو اندازے سے ایک نوشن انکم کا بھی اس کو لفظ استعمال ہوا, اس سیکشن کو جو ہے وہ ایف سی سی کورٹ نے سیٹ اسائڈ کر دیا. چیمہ صاحب خبر آپ نے سنی ہے, کیا کہیں گے آپ؟ بریفلی, ٹائم شارٹ ہے. بٹ صاحب یہ بہت بڑی نیوز ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ٹیکس پیئرز کے لیے بہت بڑا ریلیف ہے. فیڈرل کانسٹیٹیوشنل کورٹ نے ایک سٹیزنز کے فیور میں اور گورنمنٹ کے اگینسٹ بہت بڑا فیصلہ دیا ہے اور یہ اس کی سگنیفیکنس جو ہے ہمیں سامنے اس لیے رکھنی چاہیے کیونکہ یہ گورنمنٹ کے لیے ٹیکس تھا کیا؟ یہ ٹیکس تھا کیا؟ تھوڑا سا جی ٹیکس یہ تھا سر کہ 7E کی پروویژن شامل کی گئی 22 میں, اور اگلے سال سے اطلاق ہوا. وہ یہ کہتی تھی کہ اگر آپ کے پاس کوئی پراپرٹی ہے تو آپ کی پراپرٹی کی مارکیٹ ویلیو کے 5% کے حساب سے جو ہے وہ آپ کے اوپر ٹیکس, اس کو آپ کی انکم سمجھا جائے گا. اوکے بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک, چاہے وہ آپ کی انکم ہے یا نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. ناظرین ٹائم کی کمی ہے, میں اشام فائنل ٹو سینٹینسز ریگارڈنگ دس لا. اچھا, اس میں بٹ صاحب بڑی خوشائند بات یہ ہے کہ اس کو جسے کہتے ہیں ٹرن ڈاؤن اور سٹک آف کیا گیا ہے. یہ ایک بڑا لکونہ تھا اور ایک بڑا کلاگ اینڈ فیٹر تھا آپ کی جسے کہتے ہیں اس ٹیکس سسٹم کے اوپر کہ ایک پراپرٹی یوزیبل ہی نہیں ہے, وہ صرف پڑی ہوئی ہے, اور اس کے اوپر جسے کہتے ہیں 7E کے تحت جو ہے وہ آپ ٹیکس جو ہے وہ کیلکولیٹ کر رہے ہیں 5% آف دا مارکیٹ ویلیو آف دا پراپرٹی. اور لوگ جسے کہتے ہیں مطلب اس حد تک آگے تھے کہ وہ اپنی پراپرٹیز جو ہے وہ ریل اسٹیٹ میں انویسٹمنٹ ہی نہیں کر رہے تھے, جس بیس کے اوپر اوور آل جسے کہتے ہیں ٹیکسیشن میں بھی کمی آ رہی تھی اور لوگ جو ہیں وہ اس پراپرٹی کے ایمبٹ سے اچھا فیصلہ ہے. اچھا, بہت اچھا. ایک بار سے فائنل 1 منٹ رہ گیا. جی یہ بہت اچھا فیصلہ ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ لوگوں کی صرف اب ایزیوم کر کے کہ ہاں یہ آپ کی پراپرٹی پڑی ہے, اس سے انکم جنریٹ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی, آپ اتنے % اس کی ویلیو کے حساب سے آپ ہمیں ٹیکس دے دیں 5%. ریزیڈنس کے اوپر تو نہیں تھا یہ؟ نہیں, ریزیڈنس کے اوپر بھی تھا نا, ریزیڈنس کے اوپر بھی تھا, لیکن اس کی ایگزمپشن تھی کہ آپ کا ذاتی جو ایک گھر ہے اس پہ نہیں ہوگی, یا زرعی اراضی پہ نہیں ہوگی, یا جو مقامی یا جو دوسرے سرکاری ادارے ان پہ نہیں ہوگی, اور ایسی پراپرٹی جو کاروباری استعمال کے لیے استعمال ہو رہی ہو وہ اس پہ نہیں ہوگی. ٹھیک, یعنی اگر میرے پاس 2 گھر ہیں تو دوسرے کے اوپر دوسرے پہ انہوں نے کہا ہم ایزیوم کریں گے کہ اس کی اتنی ویلیو ہے اور اس پہ اتنی آپ انکم لے رہے ہیں, اور اس کو انہوں نے ڈیمڈ انکم کا نام دیا تھا, جو کہ اس لیے سیٹیسفائڈ کر دی گئی کہ یہ انکم ٹیکس کے زمرے میں نہیں آتی. یہ ایکچولی آپ انکم ٹیکس کے ایکچولی آپ ویلتھ ٹیکس کی حیثیت رکھتی ہے, جس پہ زیادہ تنقید یہ ہو رہی تھی کہ یہ سیکشن در حقیقت انکم ٹیکس کی آڑ میں ویلتھ ٹیکس کی حیثیت کے طور پہ چارج کیا جا رہا ہے. تو آپ انکم تو آپ کی ہے نہیں, لیکن پھر بھی آپ چارج کیے جا رہے ہیں. فار ایگزامپل کوئی آپ کا گھر پڑا ہے اور وہ اس قابل نہیں ہے کہ وہ اس میں رہائش پذیر رہا جا سکے یا کرائے پہ دیا جا سکے, لیکن ٹائم شام بالکل ختم ہو گیا. مجھے کال کی جا رہی ہے کہ ٹائم ناظرین امپروومنٹ کا مارجن ہمیشہ رہتا ہے. آنریبل کورٹس بھی جو ہے وہ کوشش کر رہی ہیں, ہمیں جو ہے وہ امید کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے. اچھی اور بری باتیں ہوتی رہتی ہیں, اس کو امپروو کرنا چاہیے. اسی پازیٹیو نوٹ کے ساتھ پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. اگلے ایپیسوڈ میں ملیں گے. اللہ حافظ.